श्री लक्ष्मी हॉस्पिटल फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन, जहां मां और बच्चे का एक फैमिली की तरह ख्याल रखा जाता है। नॉर्मल डिलीवरी सिर्फ 15,000 में, ऑपरेशन सिर्फ 30,000 में, एचडी लैप्रोस्कोपिक ट्यूबेक्टोमी सिर्फ 25,000 में, जदीद टेक्नोलॉजी वो इंफ्रास्ट्रक्चर से लैस, मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर, माहिर गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर दीपिका एमजी की निगरानी में ऑपरेशन। श्री लक्ष्मी हॉस्पिटल फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन, पिलर नंबर 1555, चैतन्यपुरी, हैदराबाद। अपॉइंटमेंट के लिए कॉल करें 9959378555। తీసుకోమ్మా
अपने एरिया में फोन आ रहा है। रवि रवि صدرِ محترم جناب لکھنوی ملت بیرسٹر اسد انصاری کی ہدایت پر حلقہ کاروان کے مختلف علاقے جات کے اندر دسہرہ اور بتکماں ساڑیوں کا ڈسٹریبیوٹ عمل میں ہے، جہاں پلنگر روڈ امبیڈکر اسکول کے اندر، حکیم بیٹ امبیڈکر کمیونٹی ہال کے اندر، اور لنگر ہاؤس کاروان پنی پورہ علاقے میں ایم ڈی لائن اویسی کمیونٹی ہال کے اندر، اور ساتھ کے ساتھ آج ای ایچ ایم سی سرکل 13 کی جانب سے جو سویپرس کے لیے جو ولڈرم کی جگہ پر پلاسٹک کے ولڈرم کو دیا گیا اور اس کا بھی افتتاح عمل میں واکیم بیٹ کے اندر اور ایم ڈی لائن کے اندر کاروان لنگر ہاؤس علاقے جات کے اندر تمام جگہ پر ولڈرم کا ڈسٹریبیوٹ عمل میں، اس پروگرام کے اندر چاہے وہ بتکما ساڑیوں کے پروگرام ہو یا ولڈرم جی ایچ ایم سی کا ہو، ان تمام پروگرامز کے اندر بلدی ڈویژن کے کاروان کے کارپوریٹر جناب سامی یادو صاحب، جناب نصیر صاحب، جناب وجی احمد صدیقی صاحب، جناب بدر الدین صاحب، جناب ہارون فرحان صاحب، ان کے علاوہ مجلس کے تمام ذمہ دار ایکٹیو ورکرس، اپنے کاروان کے لنگر ہاؤس کے گولکنڈے کے ٹولی چوکی نانگر کے تمام بلدی ڈویژن کے تمام ایکٹیو ورکرس صدر متمدن شامل تھے، اور ان کے علاوہ جی ایچ ایم سی کے تمام ڈپٹی کمشنر اور یو سی ڈی پروگرام آفیسر اور اے ایس او سول سپلائی کے، اے ایس او سرکل 3 سرکل 5 کے، ان کے علاوہ دیگر آفیسر بھی آج کے پروگرام میں شامل تھے۔